الله تعالى وتبارك في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسولهم نبي الكريم الرؤوف الرحيم اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن قال الله تعالى وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله تمام حمد و ثنا تعریف و توصیف اللہ جل مجدہ الکریم کی ذات بابرکات کے لیے جو خالق کائنات بھی ہے اور مالک شش جہات بھی. اللہ جل وعلا کی حمد و ثنا کے بعد حضور نبی اکرم شفیع امم رسول محتشم نبی مکرم اللہ کے پیارے امت کے سہارے رب کے محبوب دانائے غیوب مالک رقاب امم فخر عرب و عجم والی کون و مکان سیاح لا مکان سید انس و جان سرور لالا رخاں نیر تاباں سر نشین مہوشاں ماہ خوباں شہنشاہ حسینہ تتمہ دوراں سر خیل زہرہ جمالاں جلوہ صبح ازل نور ذات لم یزل باعث تکوین عالم فخر آدم و بنی آدم نیر بطحا رازدار ما اوہا شاہد ما طغا صاحب علم نشرا معصوم آمنہ احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور ناز میں اپنی عقیدتوں ارادتوں محبتوں اور نیازمندیوں کا خراج پیش کرنے کے بعد عالی مرتبت عزی وقار علماء کرام معززین شہر حضرات سامعین خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر سال میلاد النبی کے موسم میں درس قرآن کی تقریب میلاد النبی کے جلسے کی صورت میں تبدیل ہو جاتی ہے اور ہم حضور کا ذکر کر کے اپنے قلب و نظر کی تسکین کا سامان کرتے ہیں اور یقیناً حضور کا ذکر اہل ایمان کے لیے تسکین کا سبب ہے. میں سینکڑوں بار یہ جملہ آپ تک پہنچا چکا ہوں. حضرت شیخ مہدی الفاسی مطالع المسرات شرح دلائل الخیرات میں لکھتے ہیں، حضور کا ذکر سن کر جس شخص کے کلیجے ٹھنڈ نہیں پڑتی، اس کے سینے میں دھڑکنے والا دل کسی مومن کا دل ہی نہیں ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ حضور کا ذکر ہو اور تسکین نہ پہنچے. اہل ایمان حضور کے ذکر سے تسکین پاتے ہیں، اور جو حضور کا ذکر کرے انہیں وہ شخص بھی اچھا لگتا ہے. اور مجھے آپ پر رشک آ رہا ہے کہ آپ سارا دن کام کاج میں مصروف رہتے ہیں اور ساری رات حضور کے نام کی مجالس میں شریک رہتے ہیں. ربیع الاول کا چاند کیا طلوع ہوتا ہے، ذکر رسول کی بہار آ جاتی. کوئی گھر، کوئی گلی، کوئی مسجد، کوئی محلہ ایسا نہیں ہوتا جہاں نام محمد کا جھنڈا نہیں لہرا رہا ہوتا. فرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، عرش پہ طرفہ دھوم دھام، کان جدر لگائیے تیری ہی داستان. ہر شے فنا پذیر ہے، اقدار عالیہ برباد ہو رہے، اخلاق حسنہ تباہ ہو رہے، بھائی بھائی کا گلا کاٹ رہا ہے، خون سفید ہو رہے، ہر شے نیچے جا رہی ہے، لیکن ذکر رسول اوپر جا رہا ہے. یہ میرے رب کا وعدہ ہے جس کی تکمیل ہو رہی ہے. میں نے ان کھلنڈرے نوجوانوں کو بھی دیکھا ہے کہ جو گھر کا کام بھی نہیں کرتے، لیکن میلاد کا موسم ہو ساری ساری رات جھنڈیاں ٹانک رہے ہوتے ہیں. یہ اہتمام ہے، یہ
اللہ تعالیٰ کے محبوب کی محبت اور حضور علیہ السلام کے پیار کا یہ عالم ہے. نخرے باز نوجوانوں کو گلیاں صاف کرتے میں نے دیکھا ہے کہ یہاں حضور کے میلاد کے جلوس نے گزرنا ہے. محبتوں کی یہ عظیم داستان اور پیار کا یہ خوبصورت انداز اہل ایمان کو نصیب ہوا ہے, اور وہ یقیناً حضور کے ذکر سے خوش ہوتے ہیں, بلکہ حضور کے ذکر سے تو میرا رب بھی خوش ہوتا ہے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ایک روایت ہے جس کو صحاح نے بیان کیا ہے کہ ایک دن آقا تشریف لائے اور صحابہ باہم بیٹھے ہوئے تھے, اور آقا کریم نے فرمایا ما اجلسکم, تمہیں یہاں آج کس شے نے بٹھایا ہوا ہے, کیوں بیٹھے ہوئے؟ آپ سے بھی تو کوئی پوچھ سکتا ہے نا کہ موسم میں آج تغیر بھی ہے اور بوندا باندی کے امکان بھی ہیں, سردی کی ایک تازہ لہر بھی آئی ہے, لیکن آپ سب کو چھوڑ چھاڑ کے یہاں کیوں آئے؟ تو آپ اس کو کوئی جواب تو دیں گے نا, یہی جواب دیں گے نا, خوشی ہے آمنہ کے لال کے تشریف لانے. تو صحابہ بیٹھے ہوئے تھے, آقا کریم نے فرمایا ما آج لسکم, یہاں آج تمہیں کس شے نے بٹھایا ہوا ہے؟ تو انہوں نے عرض کی جلسنا نذکر اللہ و نحمدہ علی ما ہدانا للاسلام و من علینا بکا, آج ہم اس لیے بیٹھے ہیں کہ اللہ نے آپ کی صورت میں ہمارے اوپر جو احسان کیا ہے اور ہمیں اسلام کی ہدایت ملی ہے, اس پر ہم اللہ کی حمد بیان کرنے اور ذکر کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. حضور نے فرمایا کہ صحابہ کیا تم اس بات پہ قسم اٹھا سکتے ہو کہ اسی لیے بیٹھے ہو؟ صحابہ نے کہا اللہ کی قسم ہم اس لیے بیٹھے ہو. فرمایا میں تم سے جو قسم لی ہے کسی تہمت کی وجہ سے نہیں لی, تمہارے قول کی صداقت پر مجھے کوئی شک نہیں تھا کہ اس کو دور کرنے کے لیے میں نے قسم لی ہو, بلکہ ماجرا کچھ اور تھا. میرے پاس ابھی جبریل آئے اور انہوں نے آ کر کہا کہ محبوب آپ کے جو غلام کام کر رہے ہیں اس پر اللہ فرشتوں میں فخر فرما رہا ہے, اس کام پر اللہ فرشتوں میں فخر فرما رہا ہے کہ دیکھو میرے محبوب کے غلام کیا کر رہے ہیں. تو حضور اللہ کی تخلیق کے شاہکار ہیں, اور اس پر جب کوئی شکریہ ادا کرے گا تو اللہ راضی ہوگا, اللہ خوش ہوگا. تو آج میں آپ کے سامنے حضور علیہ السلام کے کچھ معجزات بیان کرنے کا ذہن لے کر کے آیا ہوں کہ آؤ آج اس کا ذکر کریں جس کے ذکر پہ ذکر ختم ہو جاتا ہے, جس کا نام اتنا اونچا ہے, جس کا ذکر اتنا اونچا ہے کہ اونچائیاں پستی میں ڈھلنے لگ جاتی ہیں جب میرے محمد کا نام آتا ہے. اللہ اکبر. اللہ نے اپنے محبوب کو سر سے لے کر پاؤں تک سراپا معجزہ بنایا ہے, اور حضور علیہ السلام کے ہاتھوں سے, حضور علیہ السلام کی زبان سے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اشاروں سے کئی معجزات ظہور پذیر ہوئے ہیں. علماء نے لکھا ہے کہ ان کی تعداد 1200 تک ہے, اس سے زائد کی تعداد بھی علماء نے لکھی ہے, 1000 کی تعداد بھی لکھی ہے. بہرحال حضور علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے سراپا معجزہ بنایا, جدھر انگلی اٹھتی کائنات اسی طرف ہوتی, قطرے کو سمندر, ذرے کو ستارہ کرتے ہیں, کونین کو خم آ جاتا ہے جب زلف سمارا کرتے ہیں. میرے آقا کریم علیہ السلام کے اشاروں پہ پوری کائنات ہے. اللہ اکبر. ذرے اس خاک کے تابندہ ستارے ہوں گے جس جگہ آپ نے نالین اتارے ہوں گے. ہم تو اس نبی کے چاہنے, اس نبی کے ماننے والے ہیں. حضور کا ذکر سن کے اہل ایمان خوش بھی ہوتے ہیں, اور ان کے ایمان میں اضافہ بھی ہوتا ہے, اور ان کو ٹھنڈ بھی پڑتی ہے, اور ان کی روح بھی رقص کرتی ہے. تو آؤ حضور علیہ السلام کے کچھ معجزات آپ تک پہنچاؤں. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, امام بخاری نے اور امام مسلم نے اس حدیث کو اپنی اپنی اسناد کے ساتھ بیان کیا ہے. حضرت انس حضور کے خادم خاص ہیں, ویسے سارے صحابہ حضور کے خادم تھے, میں بھی حضور کا نوکر ہوں, آپ بھی حضور کے نوکر ہیں. تو لیکن جب کہا جائے کہ حضور کے خادم کا نام کیا ہے تو نام حضرت انس کا آتا ہے. ان کے والد تھے حضرت ابو طلحہ اور والدہ تھی ام سلیم, اور یہ ایسے خوش نصیب لوگ ہیں کہ ان کے بارے میں فرمایا گیا کہ ام سلیم جیسی بیوی کوئی نہیں اور ابو طلحہ جیسا شوہر کوئی نہیں. حضور جب ہجرت فرما کے مدینہ تشریف لائے نا تو حضرت انس اس وقت چھوٹی عمر میں تھے, تو حضرت ام سلیم ان کو لے کر کے حضور کی خدمت میں چلی گئیں اور عرض کی حضور یہ گھر کے کام کاج کیا کرے گا, کوئی گھر کا سودا سلف لانا ہو تو یہ آپ کی نوکری کیا کرے گا. پھر حضور حضرت انس سے بے
پناہ محبت کیا کرتے، کبھی انس کہتے، کبھی انیس کہتے، کبھی یا زل اوز و نین، او دو کانوں والے، کبھی یوں پیار کرتے. کہتے ہیں ایک بوٹی تھی نمکین، اور میں پہاڑوں سے کاٹ کے لاتا تھا اور اپنے ہم عمر بچوں کو دیتا. اس بوٹی کا نام حمزہ تھا. حضور نے مجھے ایک دن دیکھا اور فرمایا یا ابا حمزہ، او ابو حمزہ. حضور مجھے ابو حمزہ کہہ کے بھی پکارتے، انیس بھی کہتے، انس بھی کہتے، اور مجھے یا زل اوز و نین، او دو کانوں والے، یہ کہہ کے بھی پکارتے تھے. حضور بڑی محبت کرتے. 10 سال تک انہوں نے حضور کی نوکری کی ہے، اور کہتے ہیں 10 سال میں ایک بار بھی ایسی نہیں آئی کہ حضور نے مجھے جھڑکا ہو، بس مجھے پیار ہی کیا ہے. چونکہ رحمت للعالمین جو ہیں. اب حضرت انس اس کو روایت کرتے ہیں، وان انس ان قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم عروسا بزینب، کہتے ہیں جس دن حضرت زینب سے حضور کا نکاح ہوا. حضرت انس کے لفظ سنیے، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم عروسا بزینب، جس دن حضور حضرت زینب کے دولے بنے. حضرت انس روایت کرتے ہیں جس دن حضور حضرت زینب کے دولے بنے، فعمدت امی ام سلیم الی تمر و سمن و عقط، تو میری ماں ام سلیم نے کچھ کھجوریں، کچھ گھی اور کچھ پنیر لے کر اس کا حلوہ تیار کیا. فصنعت حیسن، ایک حلوہ تیار کیا. فجعلت وہ فی طور، اور ایک برتن میں ڈال کر کے. فقالت، فرمایا یا انس اذهب بهذا الى رسول اللہ، یہ حلوہ حضور کی خدمت میں لے جا، یہ حضور کے پاس لے جاؤ. اچھا، کہتے ہیں کہ فکل، اور ساتھ حضور سے کہنا بعثت بهذا اليك امي، حضور یہ حلوہ میری ماں نے بھیجا ہے، یہ حلوہ میری ماں نے بھیجا. حضرت ابی بن کعب کہتے ہیں کہ میں ایک دن تلاوت کر رہا تھا تو حضور گزرے اور حضور رک کر کے سنتے رہے. بعد میں حضور سے ملاقات ہوئی تو فرمایا ابی میں گزرا تھا، میں نے تیرا قرآن پڑھنا سنا ہے. تو حضرت ابی بن کعب کہنے لگے کہ حضور اگر مجھے پتا ہوتا نا کہ آپ سن رہے ہیں تو میں اور سنبھال سنوار کے پڑھتا. اعلی حضرت اس حدیث کے تحت لکھتے ہیں کہ کسی کو دکھلانے کے لیے پڑھنا ریاکاری ہوتا ہے اور اجر کو ضائع کر دیتا ہے، لیکن حضور کو دکھانے کے لیے اگر کرو تو اجر ضائع نہیں ہوتا، اجر دورہ ہو جاتا ہے. اس لیے حضرت ابی بن کعب نے کہا کہ اگر مجھے پتا ہوتا نا کہ آپ سن رہے ہیں میں اور سوال سوال کے پڑھتا. حضرت انس کی ماں نے کہا کہ حضور کو بتانا کہ یہ میری ماں نے بھیجا ہے، کیونکہ جب حضور کو بتاؤ گے تو حضور دعا دیں گے. ایک دن حضور کسی صحابی کے گھر کے دروازے پہ گئے اور آقا کریم کی عادت یہ تھی کہ السلام علیکم کہتے. جا کر السلام علیکم، وہ دروازے پہ کھڑا تھا، سن لیا حضور آئے ہوں تو پتہ نہ چلا ہو کہ کون آیا ہے. اب اس نے منہ کے اندر کہا وعلیکم السلام، آواز کو اونچا نہیں کیا. حضور نے پھر کہا السلام علیکم، تو حضور علیہ السلام نے جب کہا تو اس نے پھر جو ہے وہ چپکے سے کہا وعلیکم السلام. پھر حضور نے تیسری مرتبہ کہا السلام علیکم، تو اس نے پھر چپکے سے وعلیکم السلام کہا. حضور کی عادت تھی 3 مرتبہ کہتے اور پھر واپس چلے جاتے. تو حضور واپس پلٹے تو صحابی حضور کے پیچھے بھاگے. حضور فرمایا میاں میں نے تو 3 مرتبہ سلام کہا تھا. تو حضور کی بارگاہ میں عرض کی حضور میں نے 3 بار جواب دیا تھا، لیکن میں نے اونچی جواب اس لیے نہیں دیا تھا کہ حضور بار بار سلامتی کی دعا دیتے رہے. اگر میں پہلی مرتبہ ہی وعلیکم السلام کہہ دیتا تو آپ دوسری 2 مرتبہ تو نہ کہتے، تو آپ بار بار مجھے سلامتی کی دعا دیتے رہے. حضرت انس کی ماں نے اس لیے جو ہے وہ اپنے بیٹے کو کہا کہ جا کے بتانا تاکہ حضور دعا دے دیں. تو کہا کہ جا حضور سے کہنا کہ حضور یہ میری ماں نے بھیجا ہے. وہ یا تو کرے ہو کس سلام، اور حضور وہ آپ کو سلام بھی کہتی تھی، آپ کو سلام بھی کہتی تھی. کتنا خوبصورت انداز حضرت انس کی والدہ کا. ہمارے یہاں ایک ساتھی ہیں، میں عمرے پہ حاضر ہوا تو میں ایئرپورٹ پہ تھا تو انہوں نے اپنی والدہ سے میری بات کروائی. تو بڑے لوگوں نے کہا وہاں حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں ہمارا سلام پیش کرنا، لیکن اماں جی کا انداز اتنا میٹھا تھا اور اتنا پیارا تھا تو مجھے فون پہ کہنے لگے جا کے سرکار نے میرا سلام علیکم دے دینا. تو حضرت انس کی ماں نے کہا کہ حضور کی خدمت میں جا کے میرا سلام بھی پیش کرنا اور بتانا کہ یہ انس کی ماں نے بھیجا ہے. اور ساتھ تیسری بات وَتَقُولُ إِنَّ هَذَا لَكَ مِنَّا قَلِيلٌ يَا رَسُولَ اللَّهِ، اور کہنا حضور یہ ہماری طرف سے تھوڑا سا نذرانہ ہے، قبول کر لو، یہ زیادہ نہیں ہے، یہ بہت تھوڑا سا ہے، اس کو قبول کر لو. کہتے ہیں میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوا، فَذَهَبْتُ فَقُلْتُ، میں حاضر ہوا، جو ماں نے کہا تھا وہ میں نے کہہ دیا. 3 باتیں ماں نے کہی تھی، ایک کہنا کہ حضور میری امی نے بھیجا ہے،
دوسرا کہ حضور آپ کو سلام بھی کہتی تھی، اور تیسرا کہ کہتی تھی کہ حضور یہ ہماری جانب سے تھوڑا سا ہے۔ تو حضور کی خدمت میں جا کے میں نے کہہ دیا، فقال داہو، حضور نے فرمایا رکھ دو، ثم قال، پھر کہا، اذهب فد لی فلانن و فلانن و فلانن، پھر فرمایا اٹھو فلاں کو بلا لاؤ، فلاں کو بلا لاؤ، فلاں کو بلا لاؤ، رجالن سماہم، حضور نے بہت سارے لوگوں کے نام بتائے کہ جاؤ فلاں کو بھی بلا کر کے لاؤ، فلاں کو بھی بلا کر کے لاؤ، اور پھر فرمایا ود اولی من لکیتا، اچھا جو بھی ملے اس کو بھی دعوت دے آنا۔ کچھ لوگ نام بنام بتائے کہ ان کو تو جا کے بلا کے لاؤ نا، اور ان کو پیغام میرا دے کے آؤ، اور پھر کرنا راستے کے اندر اگر تمہیں کوئی ملے تو اسے بھی کہہ دینا کہ تیری حضور کے گھر دعوت ہے۔ اچھا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ میں چلا، فدعوت تو من سما و من لکی، تو جو حضور نے نام بتائے تھے میں نے جا کے ان کو بھی کہا، اور جو راستے میں ملا میں نے اسے بھی کہا، اور میاں تجھے حضور بلا رہے ہیں، حضور کے گھر میں تیری دعوت ہے۔ فرجا تو فائض البیت و غاسن بے اہلی، کہتے جب میں واپس پلٹا نا تو حضور کا ویڑا لوگوں کے ہجوم سے بھرا ہوا تھا۔ یار کوئی منسٹر دعوت دے کہ بیٹے کی شادی ہے آنا تو لوگ پھولے نہیں سماتے، بتاتے پھرتے آج میں بڑا مصروف ہوں، میاں آج کیا ہے، جی آج میں نے شادی پہ جانا ہے۔ یار جس کو منسٹر بلائے، جس کو ایم پی اور ایم این اے بلائے، وہ تو خوشی سے پھولا نہ سمائے کہ آج فلاں گھر میری دعوت ہے، پھر ان کی خوشی کا عالم کیا ہوگا جن کی دعوت محمد عربی کے گھر میں تھی۔ تو کہتے جب واپس پلٹا تو گھر بھرا ہوا تھا لوگوں سے۔ اچھا، تابی نے جس نے حضرت انس سے روایت سنی اس نے کہا، فقلت لانس، میں نے انس سے کہا، قیل لانس، حضرت انس سے کہا گیا، عددکم کم کان، کہ لوگ تھے کتنے جن لوگوں سے گھر بڑا ہوا تھا، ان کی تعداد کوئی اندازہ ہے؟ حضرت انس کہنے لگے 300 کے قریب ہوں گے لوگ۔ میں ایسے گیا اور ایسے پلٹ کے آ گیا، اور جب واپس آیا تو 300 لوگوں سے حضور کا گھر بھرا ہوا تھا۔ اب آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا، حضرت انس کہتے ہیں، فرایت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وادا یادہ اللہ تل کل، ایسا کہ حضور نے اپنا دست برکت اس پیالے پہ رکھ دیا، اس حلوے پر اپنا دست شفا، دست نور، دست برکت، دست رحمت اس پیالے پر رکھ دیا، اور وتکلم بما شاء اللہ، اور جو اللہ نے چاہا وہ حضور نے پڑھا، ہاتھ رکھا کھانے کو سامنے رکھا، اور پھر جو اللہ نے چاہا حضور نے وہ تلاوت کی۔ اللہ، اب کوئی ضد کرتا ہے کہ میں سامنے کھانا نہیں رکھنا تو نہ رکھے اس کی مرضی، لیکن حدیث یہی ہے کہ حضور علیہ السلام نے سامنے رکھا، ہاتھ بھی رکھا، اور جو اللہ نے چاہا پڑھا بھی حضور نے۔ اچھا، پھر اس کے بعد کیا کیا، ثم جعل یدو اشرتن اشرتن یاکلون منہ، فرمایا دس دس آتے جاؤ، دس دس آتے جاؤ، دس دس لوگ آتے گئے، ویقولو، اور حضور علیہ السلام ان کو فرماتے تھے، لہم ان کو، اذکر اسم اللہ ولیاکل کل رجل مما یلیہ، کہ ہر شخص اللہ کا نام لیتا جائے اور اپنے سامنے سے کھاتا جائے۔ کالا فاکلوا حتی شبعوا، کہتے ہیں کہ لوگ کھا گئے حتیٰ کہ رج گئے، فخرج الطائفۃ ودخل الطائفہ، ایک گروہ جاتا دوسرا آ جاتا، حتی اکلوا کلہم، یہاں تک کہ سب نے ایک پیالے سے کھانا کھا لیا۔ قال لی یا انس ارفع، حضور نے مجھے کہا انس، جب سب لوگ کھا چکے تو حضور فرمائے انس پیالہ اٹھا لو، یہ برتن اٹھا لو، فرفعتو، کہتے ہیں میں نے وہ برتن اٹھا لیا۔ اب آگے حضرت انس کی سنیے، کہتے ہیں فما ادلی ہینا گودیت اکثر ام ہینا رفعت، حضرت انس کہتے ہیں میں فیصلہ نہیں کر سکتا کہ جب میں نے پیالہ رکھا تھا حلوہ اس وقت زیادہ تھا یا جب اٹھایا تھا اس وقت زیادہ تھا، دست شفا آیا تو برکتیں ہی برکتیں آ گئی۔ اس کو امام بخاری نے بیان کیا ہے۔ ہمارے حضور علیہ السلام کا ایک اور معجزہ سنیے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، ہمارے ادھر ایک مولوی صاحب ہوا کرتے تھے، سیدھے سادے بھولے بالے، درس نظامی تو نہیں پڑھے تھے لیکن حضور کے ساتھ پیار بڑا رکھتے تھے، اللہ ان کی مغفرت فرمایا، فوت ہو چکے ہیں۔ تو کسی نے ان سے پوچھا کہ حضرت ابو ہریرہ کو ابو ہریرہ کیوں کہتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ کو ابو ہریرہ کیوں کہتے ہیں؟
تو انہوں نے جواب دیا, کہنے لگے کہ ابو ہریرہ کو ابو ہریرہ اس لیے کہتے ہیں کہ وہ ہر ویلے حضور کے پاس رہتے تھے. ابو ہریرہ کو ابو ہریرہ اس لیے کہتے ہیں کہ وہ ہر ویلے حضور کے پاس رہتے. اس کا سبب تو اور ہے, لیکن چلو آج یہی ترجمہ کر لیتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ ہر ویلے حضور کے پاس ہی رہتے تھے اور ان کے مقدر کے وہ حضور کے پاس رہتے تھے. اچھا, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اصحاب صفہ میں سے ہیں, اسلام کی پہلی یونیورسٹی صفہ اس کے طالب علم ہیں, اور حضور سے بلا تعین اوقات انہوں نے پڑھا ہے, اور آقا کریم نے ان کے سینے کے اندر علم کوٹ کوٹ کے بھر دیا. کہتے ہیں میں بہت کچھ سنتا تھا بھول جاتا تھا, پھر ایک نرز کی انی اسم و من کا حدیثن کثیرا, بہت کچھ سنتا ہوں لیکن یاد نہیں رہتی. فرمایا اب ستردا کا یا ابا ہریرہ چادر بچھا لو. پھر چادر بچھی تو حضور نے یوں کچھ شے ڈال دی, فرمایا سمیٹو اور سینے سے لگاؤ. کہتے ہیں سینے سے لگایا پھر بھول نہیں سکا. حضرت ابو ہریرہ نے حضور علیہ السلام سے کثرت کے ساتھ احادیث امت کو پہنچائی. اصحاب صفہ میں تھے, کوئی شخص خدمت کر جاتا, کوئی گھر میں چیز کسی نے تیار کی دے جاتا, کھا لیتے, بھوک بھی کاٹتے. کہتے ہیں ایک دن ایسا تھا کہ اتنی بھوک لگی کہ کھانے کے لیے کچھ نہ تھا اور میری کمر بھی سیدھی نہیں ہو رہی تھی. میں مسجد نبوی کے ایسے زاویے میں جا کے بیٹھ گیا جہاں لوگوں کا گزر ہوتا تھا. میرا خیال یہ تھا کوئی گزرتا گزرتا مجھے دیکھے گا اور میرے چہرے پر بھوک اور پیاس کے آثار دیکھے گا تو کوئی میری ضیافت کرے گا اور میری کمر سیدھی ہو جائے گی, لیکن جو بھی آتا سلام لے کے گزر جاتا. کسی نے اس پہ غور نہ کیا. خیر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تو میں نے ان سے قرآن مجید کی کسی آیت کے بارے میں پوچھا. میرا خیال تھا کہ یہ آیت بھی بتائیں گے اور ساتھ میرے سے ہم کلام بھی ہوں گے اور میرے اندر کی کیفیت جان جائیں گے. انہوں نے مجھے آیت بتائی اور جلدی سے چلے گئے. میں پھر پریشان. پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, میں نے ان سے بھی کوئی مسئلہ شریف پوچھا, انہوں نے مسئلہ بتایا اور چلے گئے. میں دل میں سوچا کہ میرا مسئلہ تو حل نہ ہوا. کہا پھر میں بیٹھا تھا کہ دل و قلب و نگاہ کا مرشد اولین آ گیا, حضور آ گئے. میں نے حضور سے بھی کوئی مسئلہ پوچھا, حضور نے میری جانب غور سے دیکھا اور پھر مسکرا پڑے اور کہا ابو ہریرہ بھوک لگی ہوئی ہے؟ میں نے عرض کی حضور مجھے بھوک لگی ہوئی ہے. فرمایا میرے پیچھے آ جاؤ. حضور علیہ السلام نے اہل خانہ کو کہا کہ کوئی چیز ہے کھانے کے لیے, انہوں نے کہا کسی طرف سے دودھ کا ایک پیالہ آیا ہے. کہتے کہ میری جان میں جان آئی, لیکن حضور نے فرمایا ابو ہریرہ جو صفہ پہ بیٹھے ہیں ان کو بھی بلا لو. صرف ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہی پیار نہیں ہے, جو باقی خادم ہیں ان سے بھی پیار ہے. آقا تو سب کے ہیں نا, وہ بھی بھوک میں تڑپ رہے ہیں, کہا ان کو بھی بلا لو. کہتے میں گیا ان کو بلا لایا. پھر حضور نے مجھے پیالہ دیا اور کہا دائیں سے شروع ہو جاؤ. میں اس پیالے کو پیش کیا اور ایک شخص سیراب ہو کے پی جاتا ہے. میں نے غور کیا تو ایک قطرہ بھی کم نہیں ہوا تھا. مجھے تسلی ہو گئی, میں نے دوسرے کو دیا, تیسرے کو دیا, 70 آدمی دودھ پی گئے اور پیالے میں کمی واقعہ لگتا یہ تھا اللہ نے اس دودھ کا تعلق حوض کوثر کی نہر سے جوڑ دیا تھا. کہتے ہیں 70 آدمی دودھ پی گئے. پھر حضور فرمایا ابو ہریرہ کون باقی؟ میں نے عرض کی حضور ایک آپ باقی ایک میں باقی. تو حضور نے فرمایا ابو ہریرہ پیو. کہتے ہیں میں نے پیا. فرمایا اور پیو. میں نے اور پیا. پھر فرمایا اور پیو. میں نے کہا مجھے اس رب کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے, میرے میں تو ایک قطرے کی بھی اب گنجائش باقی نہیں رہی. تو حضور علیہ السلام نے میرے ہاتھ سے پیالہ لیا اور نوش جان کیا. اعلی حضرت فرماتے ہیں ہاں جناب ابو ہریرہ کیسا تھا وہ جام شیر, ہاں جناب ابو ہریرہ کیسا تھا وہ جام شیر جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ بھر گیا. 70 آدمی دودھ کے ایک پیالے کو پی گئے. میرے فضل مکرم قبلہ مفتی حبیب اللہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرمایا کرتے تھے کہ ایک پہلو تو یہ ہے کہ دودھ کا ایک پیالہ 70-72 آدمیوں کو کافی ہو گیا. ذرا تھوڑا سا ادھر بھی غور کرو کہ دو جہاں کا سردار ہے 71 آدمیوں کا جوتا پی رہا ہے. یہ پہلو بھی تمہارے پیش نظر رہنا چاہیے کہ دو جہاں کا سردار ہو کے اتنے آدمیوں کا جوتا پی رہا ہے. اللہ اکبر. آئیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک اور معجزہ کو سنتے ہیں اور اپنے ایمان کو تازہ کرتے ہیں. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, کہتے ہیں حدیبیہ کے مقام پہ آقا کریم وضو کرنے لگے تو لوگ اکٹھے ہو گئے. فرمایا کیا ماجرا ہے؟ عرض کی کہ حضور پانی نہیں ہے تو اس لیے لوگ جو ہیں وہ پیاس سے تڑپ رہے ہیں. تو آقا کریم علیہ السلام نے جو ہے وہ کوزے کے اندر اپنا دست برکت ڈال دیا. اب سنو حدیث کے لفظ, یہ بھی بخاری شریف کی روایت ہے.
فوضع النبی صلی اللہ علیہ وسلم یدہ فی الرکوہ، حضور علیہ السلام نے اس کوزے میں، اس برتن میں اپنا دست شفا ڈال دیا۔ فجعل الماء یفور بین اصابعہ کامثال العیون، حضور کی انگلیوں سے پانی یوں پھوٹتا تھا جس طرح چشمے نکلتے تھے، یوں پانی پھوٹ رہا ہے۔ کالا فشربنا وتوزانا، کہا کہ ہم نے پانی پیا بھی اور وضو بھی کیا۔ قیلا لجابر کم کنتم، راوی نے حضرت جابر سے بھی پوچھا کتنے کو لوگ تھے تم؟ کالا لو کننا میا تو الف لکفانا، کہا لاکھ بھی ہوتے تو کافی تھا، لاکھ بھی ہوتے تو کافی تھا۔ کننا خمسا اشراتا میا، لیکن ہم تھے جو ہیں وہ 1500، لیکن اگر وہ لاکھ بھی ہوتے تو وہ پانی کم نہ پڑتا۔ یہاں اعلی حضرت کا اسلوب پھر دیکھیے، آپ فرماتے انگلیاں ہیں فیض پر، ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، انگلیاں ہیں فیض پر، ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری واہ واہ، ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری واہ واہ۔ حضرت انس روایت کرتے ہیں، قال نعم نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیدا وجعفرا وابن رواحہ للناس قبل ان یاتیہم خبرہم، جنگ موتا پر حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو روانہ کیا۔ یہ 8 ہجری کو جنگ ہوئی ہے، مسلمانوں کی تعداد صرف 3000 اور ہرکل کے سپاہیوں کی تعداد 1 لاکھ، 3000 1 لاکھ کے مقابلے میں آئے۔ شام میں یہ جنگ گمسان کی لڑی جا رہی ہے، جنگ وہاں ہو رہی ہے اور حضور ہیں مدینے میں، اور آقا کریم یہاں بیٹھ کے جنگ کے واقعات سنا رہے ہیں، جنگ کے واقعات سنا رہے ہیں۔ تو حضور نے ارشاد فرمایا کہ اخذ الرایہ زید فوسیبا، فرمایا جھنڈا اب حضرت زید نے پکڑ لیا، جھنڈا لشکر اسلام کا حضرت زید نے پکڑا ہے۔ پھر فرمایا کہ وہ شہید کر دیے گئے۔ ثم اخذ ابن رواحہ فاصیبا، پھر فرمایا عبداللہ ابن رواحہ نے پکڑا جھنڈا، پھر فرمایا وہ بھی شہید کر دیے گئے۔ وعیناہ تذرفان، حضور یہ بیان کرتے جا رہے تھے اور آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے تھے۔ پھر اس کے بعد حضور نے فرمایا حتی اخذ رایت سیف من سیوف اللہ، یعنی خالد ابن الولید، فرمایا اب اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار خالد بن ولید نے پکڑ لیا ہے۔ حتی فتح اللہ علیہم، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو فتح عطا فرما دیا۔ بیٹھے مدینے میں ہیں، نظر کہاں ہے؟ جہاں موتا کی جنگ ہو رہی ہے، یہ شام کے علاقے میں واقعہ ہے۔ حضرت خالد بن ولید کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ نے اسلام کو فتح دی، اور 3000 مجاہدوں نے 1 لاکھ کے دانت کٹے کر کے رکھ دی۔ اور حضرت خالد بن ولید کو سیف اللہ اسی موقع پہ کہا گیا، آپ نے کافروں پر اس جنگ میں 8 تلواریں توڑی تھی۔ تلوار توڑنا عرب میں بہادری کی علامت تھی، جو تلوار توڑتا اتنے لوگوں کو مارتا کہ اس کی تلوار ٹوٹ جاتی۔ اس جنگ میں 8 تلواریں توڑی حضرت خالد بن ولید۔ ساری زندگی حضرت خالد بن ولید کی آرزو رہی کہ میں بھی شہید ہو جاؤں راہ خدا میں، لیکن یہ ان کی آرزو پوری نہ ہو سکی، اس لیے کہ وہ اللہ کی تلوار تھے، اور اللہ کی تلوار کو کون توڑتا؟ اس لیے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساری زندگی جو ہے وہ کسی جنگ کے اندر بھی نامراد نہیں ہوئے اور ناکام نہیں ہوئے۔ ایک موقع پر جبلہ بن احم کے مقابلے میں حضرت خالد بن ولید تھے، اس معاملے میں مسلمانوں کی پسپائی ہوئی۔ حضرت خالد بن ولید کو حضرت رافع بن عمر تائی نے کہا کہ اب ہماری قضا آ گئی۔ ان کا ایک افسر انہوں نے مارا اور انہوں نے یک بارگی حملہ کر دیا، مسلمانوں کی تعداد تھوڑی تھی۔ حضرت رافع بن عمر تائی نے کہا کہ اب ہماری موت آ گئی، اب ہماری قضا آ گئی۔ حضرت خالد بن ولید نے کہا کہ واقعی مجھے بھی یوں ہی لگتا ہے، چونکہ میں کسی جنگ میں ناکام نہیں ہوا اور پسپا نہیں ہوا، لیکن آج ہم پسپا ہو رہے ہیں اس کی ایک وجہ ہے کہ حضور علیہ السلام کے مبارک بال میرے پاس تھے اور میں ٹوپی میں سیے ہوئے تھے، اور ہر جنگ میں میرے ساتھ ہوتے تھے، آج میں ٹوپی گھر بھول آیا ہوں، اور یہ مصیبت جو ہمارے اوپر پڑی ہے اس لیے کہ میرے پاس آج وہ حضور علیہ السلام کے موجز نما بال جو ہیں آج وہ موجود نہیں ہیں۔ لیکن بندہ مٹ نہ جائے آقا پہ تو وہ بندہ کیا ہے، بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ
آقا کیا ہے، دور طیبہ سے جب بھی میں تڑپا کبھی ان کو حالات کی سب خبر ہو گئی۔ حضور حضرت ابو عبیدہ کو خواب میں ملے اور فرمایا خالد پہ مشکل بنی اور تم یہاں سو رہے ہو، وہ فوراً اٹھے اور اعلان کروا دیا، کہا جلدی تیار ہو جاؤ، حضرت خالد کی مدد کو پہنچنا ہے۔ راتوں رات لشکر تیار ہوا اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی مدد کے لیے لشکر چل پڑا۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک نقاب پوش سوار ہے جو لشکر سے ہٹ کر کے چل رہا ہے۔ امیر لشکر نے کہا کہ ذرا اس شخص کو دیکھو یہ کون ہے، کوئی جاسوس نہ ہو۔ جب مجاہد اس کے پاس گئے اس نے کہا کہ پیچھے ہٹ جاؤ، میں کوئی غیر نہیں ہوں، میں حضرت خالد بن ولید کی بیوی ہوں۔ جب حضرت ابو عبیدہ نے اعلان کروایا نا کہ تیار ہو جاؤ کہ خالد پہ مشکل آ گئی ہے، تو میں نے سوچا کہ اللہ کے شیر پہ کبھی مشکل آئی تو تھی نہیں، یہ کیا ہو گیا؟ تو میں نے غور کیا تو ان کی ٹوپی گھر رہ گئی تھی، تو میں نے ٹوپی لی، میں ان کو ٹوپی دینے جا رہی ہوں۔ لشکر کے ساتھ ساتھ حضرت خالد بن ولید کی اہلیہ بھی چلتی رہی۔ حضرت خالد بن ولید ادھر محاذ پہ ڈٹے ہوئے ہیں، اچانک حضرت خالد بن ولید کیا دیکھتے ہیں کہ ایک جانب سے اللہ اکبر کی آواز آئی اور پانچ چھ مجاہد ہیں جو دشمن کے لشکر کو پیچھے دھکیل رہے ہیں اور اس میں ایک نقاب پوش مجاہد بھی ہے۔ حضرت خالد بن ولید نے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور جا کے اس کے قریب کھڑے ہو گئے، کہا جوان مجاہد تو کون ہے کہ لشکر کے جو ہے پشتے کاٹ رہا ہے؟ اس نے تھوڑا سا نقاب سرکا کے کہا آنا زوجتوں کا ام تمیم، میں تمہاری بیوی ام تمیم ہوں اور تم حضور کے بالوں والی ٹوپی بھول آئے تھے، میں وہ تمہیں دینے آئی ہوں۔ تو انہوں نے وہ ٹوپی ان کو پیش کی تو اللہ نے اسی دن حضرت خالد بن ولید کو پتہ تھا فرما، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ مبارک کا موقع۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے 350 سال زندگی پائی، ایک روایت کے مطابق 250 سال اور دوسری روایت کے مطابق 350 سال زندگی پائی۔ کہتے ہیں کہ میں ایک پادری کی خدمت کرتا رہا، جب اس کا آخری وقت آیا اس نے مجھے کہا کہ تو نے میری بڑی نوکری کی ہے اور بڑی خدمت کی ہے، تو اب میں جا رہا ہوں، لیکن اب تو چلا جا غموریہ، اور وہاں کا ایک راہب ہے جو کتاب اللہ کو صحیح جاننے والا ہے، اس کی خدمت کا تجھے کچھ مل جائے گا۔ کہتے میں نے اس کی وفات کے بعد تدفین کی اور پھر غموریہ کے اس راہب کے پاس پہنچا، ساری زندگی میں نے اس کی نوکری کی۔ جب وہ فوت ہونے لگا تو اس نے مجھے کہا کہ اب میں اس دنیا سے جا رہا ہوں، تو نے بہت زیادہ میری خدمت کی، میں تجھے ایک پتے کی بات بتاؤں، اب تو چلا جا مدینے میں یثرب میں، یہ نبی آخر زمان کی ہجرت گاہ ہوگا اور وہاں جا کے اس کا انتظار کر، اب وہ آنے والے، ان کے آنے کا وقت بالکل قریب آ گیا۔ کہتے میں نے اس کو کہا کہ مجھے کیسے پتا چلے گا کہ یہ نبی ہے، کوئی شخص بھی تو دعویٰ کر سکتا ہے۔ کہا تین نشانیاں ہوں گی، ایک تو یہ ہے کہ صدقہ قبول نہیں کرے گا، دوسری نشانی ہدیہ قبول کرے گا، تیسرا دو کندھوں کے درمیان مہر نبوت ہوگی۔ کہتے میں نے وہاں سے رخت سفر باندھا، راستے میں ایک قافلے کو کہا کہ تم مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ، انہوں نے مجھے تنہا سمجھ کے مجھے گرفتار کر لیا اور مدینے کے قریب آ کے ایک یہودی کے ہاتھوں مجھے فروخت کر دیا۔ میں نے کہا مجھے غلامی بھی قبول ہے، کبھی عرش پر کبھی فرش پر، کبھی ان کے در کبھی در بدر، غم عاشقی تیرا شکریہ، میں کہاں کہاں سے گزر گیا۔ کہتے ہیں ایک دن میں اس یہودی کے باغ میں کام کر رہا تھا اور کھجوریں توڑ رہا تھا کہ مدینے کی گلیوں میں طالع البدر علینا کی آوازیں آنے لگی، سلانگ لگائی اور دھوڑ لگا دی، یہودی نے سمجھا کہ میرا غلام بھاگ گیا، اس نے بھاگ کر کے پکڑ لیا۔ حضرت سلمان فارسی کہنے لگے کہ میاں میرا جسم تیرا ہی غلام ہے لیکن دل کسی اور کا ہے۔ تو پھر میں حضور کی خدمت میں کچھ کھجوریں پیش کی تو فرمایا ہم نبی ہیں، ہم صدقہ نہیں لیا کرتے۔ میں نے کہا حضور صدقہ نہیں ہے، ہدیہ ہے۔ تو حضور نے قبول فرما لیا، دو نشانیاں پوری ہو گئیں، اب تیسری نشانی کا انتظار۔ حضور مہر نبوت کو چھپا کر کے رکھتے تھے، میں طاق میں رہتا تھا۔ ایک دن ایک جنازے میں حضور تشریف لائے، میں تھوڑا سا حضور کے پیچھے ہوا تو آقا کریم علیہ السلام نے اپنی چادر مہر نبوت سے ہٹا دی،
فَأَلْقَى إِلَيَّ رِدَاءَهُ اپنی چادر میری جانب پھینک دی، وَقَالَ اُنظُرْ إِلَى مَا أُمِرْتَ بِهِ جو تجھے بتایا گیا دیکھ لے، جو ڈھونڈ رہا ہے وہ دیکھ لے، فَرَأَيْتُ الْخَاتِمَ بَيْنَ كَتَفَيْهِ مِثْلَ بَيْضَةِ الْحَمَامَةِ تو پھر میں نے حضور کے دو کندھوں کے درمیان کبوتر کے انڈے کے برابر حضور کی مہر نبوت دیکھ لی اور ایمان کی دولت سے مالا مال ہو گئے۔ اچھا، حضور کے معجزات کی فہرست تو بہت طویل ہے، لیکن میں آج کی اس نشست کو ایک عظیم حضور کے معجزے سے اختتام کی طرف لے جاؤں گا۔ آقا کریم جب ہجرت مدینہ کے لیے رخت سفر باندھتے ہیں، راستے میں عتقہ بنت خلف بن معبد نامی ایک خاتون کا گھر آیا، حضور وہاں رک کر کے ان کو کہا کہ اگر تمہارے پاس ہماری خدمت کے لیے کچھ ہے تو ہمیں پیش کرو۔ بھوک اور پیاس آقا کریم نے محسوس کی، حضور کے جو ساتھی بھی تھے، تو اس خاتون نے جس کا نام ام معبد تھا، اس نے کہا کہ لو کانا عندنا شیئن ما آوزکم الکرا، ہم دیہاتی لوگ ہیں اور عرب ہیں، ہمارے ہاں مہمان آ جائے تو کوئی کسر نہیں چھوڑتے، لیکن آج اتفاق ایسا ہے کہ ہمارے گھر کچھ ہے نہیں جو آپ کی خدمت کے لیے پیش کریں۔ عرب لوگ مہمان دیکھ کر کے خوش ہوتے ہیں، پھر مہمان بھی اتنے سونے آ جائیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس وقت ہمارے پاس کچھ ہے نہیں جو آپ کو پیش کر سکے۔ ایک جانب ایک بکری بندی ہوئی تھی، لاغر اور کمزور سی، حضور فرمایا اگر تم کہو تو اس کا دودھ دھو لیں۔ اس نے کہا اس کی ہڈیوں میں گودا نہیں، کھیری میں دودھ کہاں ہوگا، اگر یہ چلنے کے قابل ہوتی تو ریوڑ کے ساتھ نہ جاتی۔ فرمایا اگر تم اجازت دو، اس نے کہا مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے، تو حضرت سیدنا صدیق اکبر نے آگے بڑھ کے بکری کو کھولا، حضور کے سامنے کھڑا کیا۔ آقا نے دست شفا، دست رحمت اور دست برکت اس بکری کی پشت پہ رکھا، جو ہی حضور کا ہاتھ آیا تو اس نے جھجھری لی، ٹانگیں چوڑی کر دی، اس کی کھیری میں دودھ اتر آیا۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ کوئی برتن لا، اس نے گھر کا برتن پیش کیا، حضور نے دودھ دوا تو جھاگ اٹھنے لگی، حتیٰ کہ گھر کے سارے برتن دودھ سے بھر گئے، ام معبد کے گھر کی تھالیاں بھی دودھ سے بھر گئیں۔ حضور نے بھی پیا، حضور کے ساتھیوں نے بھی پیا، ام معبد اور گھر میں اس کا ایک بچہ تھا اس کے پاس، اس نے بھی دودھ پیا۔ حضور علیہ السلام نے دعائے برکت دی اور چلے گئے۔ ام معبد کو حضور کا پتہ پوچھنا یاد نہ رہا، بس حضور کے حسن اور جمال میں کھو گئی، اور پوچھنا یاد نہ رہا کون ہو، کدھر سے آئے ہو، نام کیا ہے۔ شام کو جب ابو معبد بکریوں کا ریوڑ لے کر کے واپس پلٹا، اس نے کچی کلی پہ نور برستے دیکھا، انوار اترتے دیکھے، ایک بار وہ جدھر سے گزرے ہیں نصیر، ایک بار وہ جدھر سے گزرے ہیں نصیر، ہزار بار ادھر سے بہار گزری۔ نشور وادی کا لہجہ دیکھیں، اس نے کہا چند لمحوں کے لیے ٹھہرے تھے تم جس پیڑ کے نیچے، چند لمحوں کے لیے ٹھہرے تھے تم جس پیڑ کے نیچے، سنا ہے آج تک اس پیڑ کا سایہ مہکتا ہے، آج تک اس درخت کے سائے سے بھی خوشبو آتی ہے جس درخت کے سائے میں چند لمحوں کے لیے آپ رکے تھے۔ ام معبد کا شوہر ابو معبد کہتا ہے کہ کیا ماجرا ہے، آج ہمارے گھر میں یہ جو رونق ہے اور یہ جو تازگی ہے اور یہ انوار اتر رہے ہیں، کیا ماجرا ہے؟ تو ام معبد کو حضور کا نام تو پوچھنا یاد نہیں رہا، اس نے اپنے طور پہ حضور کا نام رکھ لیا، اس نے کہا آج ہمارے گھر میں مبارک آیا تھا، آج ہمارے گھر میں مبارک آیا تھا۔ ابو معبد پوچھتا ہے کہ مبارک کیسا تھا جو سارے گھر کو روشن کر گیا، وہ کیسا تھا؟ تو ام معبد تاسف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ام معبد حضور کا حلیہ بیان کرتی، کہتی ہے فقالت رأیت رجلا ظاہر البزاد، میں نے ایک ایسا شخص دیکھا ہے کہ جس کا رنگ نکھرا ہوا تھا، جس کا چہرہ چمک رہا تھا۔ حضور علیہ السلام کے رنگ کے بارے میں یہ بھی حدیث آتی ہے، اظہر اللون، حضور کا رنگ جو ہے بالکل واضح اور چمکدار تھا۔ ابیت کے لفظ بھی آتے ہیں، ام معبد کہتی ہے رأیت رجلا ظاہر البزاد، میں نے ایک ایسا شخص دیکھا جس کا رنگ نکھرا ہوا تھا۔ اللہ اکبر، حدیث بہت طویل ہے، قسیم وسیم وفی عینیہ داج وفی اشفارہ وطف وفی صوتہ سہل احول اکحل ازج اکران وفی عنقہ سطع وفی لحیتہ قصاصہ، کا کیا بتاؤں، رنگ سونا تھا،
ابرو ملے ہوئے تھے، پلکیں لمبی تھی، آنکھیں سرمگی تھی، گردن سوراہی جیسی تھی، ہاتھ خوبصورت تھے، خاموش ہوتے تو پھر بھی وقار ہوتا. لیکن میں ام محبت کا صرف ایک جملہ آپ کی نظر کرنا چاہ رہا ہوں. ہزار ہا مصنفین، نثر نگار اور شعرا اور ادبا کے سارے ادب پارے اور ساری نثر نگاریاں اور ساری انشاء پردادیاں اس کے ان دو جملوں پہ قربان. ام محبت نے کیا کہا؟ میرے شوہر میں کیا بتاؤں کہ وہ مبارک کیسا تھا، میں کیا بتاؤں وہ مبارک کیسا تھا. بس اتنی بات سن لو، اب ہن ناس و اجملہ من بعید و احسنہ من قریب. وہ اتنا سونا تھا جب کوئی اس کو دور سے دیکھتا تو سونا نظر آتا، قریب آ کے دیکھتا تو اور سونا نظر آتا. یہ دو جملے اس کے دیکھیے، دور سے کوئی دیکھے تو پھر بھی سونا، قریب آئے تو پھر بھی. کچھ لوگ دور سے بھلے لگتے ہیں، قریب آئے تو نقوش میں وہ کشش نہیں ہوتی ہے. کچھ لوگ قریب سے سونے دور سے دھندلے ہو جاتے ہیں. لیکن کہا وہ اتنا سونا تھا، دور تھا پھر بھی سونا لگتا تھا، قریب آیا تو پھر بھی. اچھا، یہاں اس نے حضور کی سیرت بھی بیان کی ہے. کچھ لوگ دور سے اچھے لگتے ہیں، قریب آ کے اچھے، دور سے اچھے لیکن رشتہ داری کر کے دیکھو تو اچھے نہیں ہیں، کاروبار کر کے دیکھو تو اچھے نہیں ہیں، دوستی لگا کے دیکھو تو اچھے نہیں ہیں، سفر کر کے دیکھو تو اچھے نہیں ہیں. وہ کیا، کسی نے کہا اس کے لہجے میں، یوں تو برف تھی لیکن جو چھو کے دیکھا تو ہاتھ جل گئے. کچھ لوگ دور سے سہانے سہانے، قریب آئے تو کان پھٹے ڈھول کی طرح. لیکن اس نے حضور کی صورت بھی بیان کی اور ان جملوں میں حضور کی سیرت بھی بیان کی. کہا وہ اتنا سونا تھا، دور تھا تو پھر بھی سونا لگتا تھا، قریب آ گیا تو پھر بھی سونا لگتا تھا. دور تھا تو نظریں جھکی ہوئی تھی، قریب آیا تو حیا کے پہرے تھے. عجیب حسن تھا، عجیب رنگ تھا، دور سے بھی سونا لگتا تھا، قریب سے بھی سونا لگتا تھا. اچھا، ایک ترجمہ اس کا میں نے بھی کیا ہے، اگر آپ کا ذوق ہو سلامت. اس نے کہا کہ کیا بتاؤں، دور سے بھی سونا اور قریب سے بھی سونا. تو میرے ذہن میں اس کا مفہوم ایک یہ بھی آیا ہے، مفہوم وہی ہے لیکن ایک یہ بھی آیا ہے، اور آپ اس کی تائید کریں گے، علماء تشریف فرما ہے، شفقت فرمائیں گے. تو اس نے کہا کہ میں کیا بتاؤں وہ کتنا سونا تھا، دور تھا تو سونا لگتا تھا، قریب آیا تو اور سونا لگتا تھا. تو میں کہتا ہوں کہ حضور دور سے بھی سونے اور قریب سے بھی. جنہوں نے قریب سے دیکھا نا، انہوں نے کہا کل قمر لیلت البدر لم ارا قبلہ ولا بعدہ مثلہ. کیا پوچھتے ہو، چودھویں رات کا چمکتا ہوا چاند تھے حضور، حضور جیسا نہ پہلے دیکھا نہ بعد میں دیکھا. یہ کس نے کہا؟ حضرت ابو ہریرہ نے، جس نے پاس کھڑے ہو کر کے دیکھا. جس نے قریب سے دیکھا اس نے کہا کل قمر لیلت البدر، اور جس نے 13 صدیوں کے فاصلے پہ کھڑے ہو کے دیکھا اس نے کہا مکھ چند بدر شاہ شانی، متھے چمک دی لاٹ کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخمور رکھی ہن مد بھری. جس نے قریب کھڑے ہو کے دیکھا اس نے کہا کہ چاند چڑھا ہوا تھا اور حضور لال دھاری دار یمنی چادر اوڑھ کے آرام کر رہے تھے. یہ حضرت جابر بن سمرہ کہتے ہیں کبھی اسے دیکھوں کبھی انہیں دیکھوں، فائزہ ہوا اندی احسن من القمر. پھر میں نے فیصلہ کیا نہیں، حضور سونے ہیں. جس نے قریب سے دیکھا اس نے کہا کہ چاند سے حضور سونے ہیں، اور جو 13 صدیوں کے فاصلے پہ کھڑے ہو کے بریلی سے دیکھتا رہا اس نے کہا خورشید تھا کس زور پر، کیا بھر کے چمکا تھا قمر، بے پردہ جب وہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. جس نے قریب سے دیکھا اس نے کہا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افلج السنیتین اذا تکلم رویا کالنور یخرج من بین ثناياه، کہ حضور کے سامنے والے دانتوں میں ہلکا سا سوراخ تھا اور حضور جب بولتے تھے نور کی کرنیں چھن چھن کے نکلتی تھی. یہ حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا جو پاس کھڑے تھے، اور جو 14 صدیوں کے فاصلے پہ کھڑا تھا اس نے کہا تو اجے میرا یار نہیں ڈٹھا، جنوں ویکھ کے چند شرم آوے، ادھی راتی دن چڑھ جاوے، جیو رخ تو نقاب اٹھاوے، تے جے او نکلے سیر کرن نو سارا گلشن سیس نواوے، اتے دھرتی لپ لپ جاوے، جے ہاتھ پھلاں وچ رکھدا ہاتھ پھلاں تو ودھ جاوے، نین نشیلے مست رسیلے وچ سونا کجل سہاوے، اکھ اگڑے تے انج پیا جاپے جویں میں خانہ کھل جاوے، تے جے او کھولے پیچ زلف دے اتے راہی راہ پل جاوے، توبہ توبہ حسن سجن دا چال نہ چلی جاوے، بجلی ڈردی لشک نہ مارے متا بے ادبی ہو جاوے، علم خدا نے اینا دتا اکلا وچ نہ آوے، اکل خدا نے اینی دتی علما وچ نہ آئے، کی اے جاز نظر وچ او دی جو آوے وک جاوے، خلق او دے نے مولے دنیا کوئی برلائی جان بچاوے،
آزم ایڈا سونا ماہی سن کدھرے نظر نہ آ. جنہوں نے قریب سے دیکھا انہوں نے بھی کہا سونا. جنہوں نے قریب سے دیکھا انہوں نے بھی کہا سونا, اور جنہوں نے دور سے دیکھا انہوں نے بھی کہا سونا. جنہوں نے قریب سے دیکھا اس کا نام محمد بن مسلمہ تھا, اس نے کہا اگر ٹیڑی نظر سے دیکھا نا میرے رسول کو آنکھیں توڑ دوں گا. یہ جس نے قریب کھڑے ہو کے دیکھا, اور جو 13 صدیوں کے بعد کھڑے ہو کے دیکھ رہا اس کا نام غازی علم الدین تھا. اس نے کہا ٹکڑے کر دوں گا راجپال اگر ٹیڑی نگاہ سے دیکھا میرے رسول کو. جس نے قریب کھڑے ہو کے دیکھا اس کا نام عمر بن خطاب تھا, اور جو 14 صدیوں کے فاصلے پہ کھڑا تھا اس کا نام عامر چیما تھا. جس نے قریب کھڑے ہو کر کے دیکھا وہ حضور کے غلام تھے اور صحابہ تھے, اور جس نے 14 صدیوں کے فاصلے پہ کھڑے ہو کر کے دیکھا ملازم تو پولیس کا تھا. اس نے کہا تو گورنر ہے تو میں محمد کا نوکر ہوں, میں کاٹ کے ٹکڑے کر دوں گا اگر تیری نظر سے بھی دیکھا تو. تو کہا کوئی قریب سے دیکھے پھر بھی واری جائے, دور سے دیکھے پھر بھی واری جائے, تو اجے میرا یار نہیں ڈٹھا. جنہوں ویگ کے چند شرم آوے کا کیا بتاؤں کہ وہ قریب سے بھی سونا اور دور سے بھی سونا. اچھا اس نے حضور کا حلیہ بیان کیا, ام مابت میرے بچے تیرے پہ قربان, ام مابت میری نسلیں فدا تیرے. ایک ایک جملے پہ حضور کا حلیہ بیان کیا اور حد کر دی ام مابت نے. دعا کرو اللہ ہمیں حضور کی زیارت نصیب فرمائے. یا اللہ واسطہ ڈالتے ہیں ام مابت کا, ہمیں حضور کی زیارت دے دے. یہ آنکھیں اس قابل تو نہیں ہیں لیکن مالک تو کرم کر, ہم تیرے محبوب کا نام لے رہے ہیں. ام مابت کا صدقہ حضور کی زیارت دے دے. اچھا ام مابت نے حضور کا حلیہ بیان کیا, مبارک کا حلیہ بیان کیا. ام مابت حلیہ بیان کر کے فارغ ہوئی تو بچہ بولا امی وہ بکری والی بات سنائی نہیں, جو بکری کی پشت پہ ہاتھ پھیرا تھا مبارک نے وہ تو بات نہیں سنائی. اللہ اکبر. اب ابو مابت کہتا تم نے زیادتی کیا میرے سے, جب مبارک آیا تو مجھے بلایا کیوں نہیں, اس کو میں بھی دیکھنا چاہتا تھا. اب میں بکریاں دور لے کر نہیں جاؤں گا, قریب قریب رہا کروں گا, کبھی مبارک آئے نا تو مجھے بلا لینا. اب وہ سارے گھر کے افراد مبارک کا انتظار کرتے. ابو مابت کہتا ایک بار ہی آ جائے. جن لوگوں نے مدینہ نہیں نہ دیکھا ہوتا وہ کہتے ہیں ایک بار مدینے بلا لے مولا پھر پاویں جان کٹ لے, اور جنہوں نے دیکھ لیا ہوتا وہ کہتے ہیں یا اللہ بار بار بلا. ابو مابت کے جذبات یہ تھے ایک بار ہی دیکھ لوں, لیکن ام مابت کہتی تھی کاش کے روز بھی گزرے, مبارک کا روزانہ گزر ہو یہاں سے. ایک دن ام مابت سودا سلف لینے کے لیے قریبی بستی میں گئی, نہ ملا تو آگے بڑھ گئی, آگے شہر مدینہ میں جا پہنچی, سودا خرید رہی تھی, بچہ بھی ساتھ تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق گزرے. تو بچے نے جب دیکھا نا تو تڑپنے لگا, اور اس کے لفظوں میں وہ بے ساختگی اور اس کی تڑپ ظاہر ہو رہی ہے. اس نے کہا یا امہ انا حاضر رجل الذی کان مع المبارک. اے امی اس دن جو مبارک کے ساتھ نہیں بندہ تھا یہ جا رہا ہے. سودا چھوڑا حضرت ابو بکر صدیق کے پیچھے اور پوچھتے ہیں مبارک کہاں ہے, تم تو مل گئے ہو مبارک کدھر ہے. اب نام تو اپنے طور پہ رکھا ہوا تھا. حضرت ابو بکر صدیق فرمایا کس مبارک کو ڈھونڈ رہی ہو؟ کہا وہی جس نے بکری کی پشت پہ ہاتھ پھیرا تھا. کہا آؤ تمہیں مبارک کے ڈیرے پہ لے چلو. حضور صحنِ مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے. جب بچے نے دیکھا تو پھر چیخا اور کہا امی وہ دیکھو مبارک بیٹھا ہوا. یہ حضور کے قدموں میں بیٹھ گئی اور برکت لوٹی. حضور نے اسلام دیا, انہوں نے قبول کیا, واپس پلٹے گھر آئے. شام کو ابو مابت کے واپس آنے کا جب وقت ہوا نا تو ماں کہتی تھی بیٹے تو خاموش رہنا میں بتاؤں گی تمہارے باپ کو. بیٹا کہتا نہیں امی مبارک کے ساتھی کو میں نے دیکھا تھا اس لیے میں نے بتانا ہے ابو, کیونکہ ہم مبارک کو دیکھ آئے ہیں. شام کو جب ابو مابت آیا نا یہ دونوں بتانے لگے, وہ پہلے ہی بول پڑا کہا گھر پھر چمک رہا ہے مبارک پھر آیا تھا. انہوں نے کہا مبارک تو نہیں آیا, ہم اس کا ڈیرا دیکھ آئے ہیں. کہا کدھر رہتا ہے؟ کہا جسے دنیا محمد کہتی ہے وہی تو مبارک ہے. پھر اگلے دن ابو مابت بھی حضور کے قدموں میں بیٹھا ہوا تھا. وہ بکری ام مابت کے پاس عام الرمادہ تک زندہ رہی. اہل سیر لکھتے ہیں کہ حضرت عمر کے دور میں ایک سال آیا تھا جب قحط پڑا تھا اور درخت بھی سوکھ گئے تھے, جانوروں کی چھاتیاں بھی خشک ہو گئی تھی, کنوؤں کے پانی بھی نیچے چلے گئے تھے, حوض بھی خشک ہو گئے تھے, کہیں سے پانی کا کوئی قطرہ نہیں ملتا تھا, لیکن ام مابت کے ڈیرے سے بکری کا دودھ مل جاتا تھا کیونکہ حضور علیہ السلام نے اس بکری پر اپنا دست شفا پھیرا تھا, اپنا دست برکت پھیرا تھا.
یہ حضور علیہ السلام کے ہاتھ کی اور حضور علیہ السلام کے دست نور کی برکت ہے. یہ ہاتھ تو اٹھ جائے تو چاند کے ٹکڑے ہوتے ہیں, یہ ہاتھ اٹھ جائے تو سورج پلٹ کے اثر کے وقت پہ آتا ہے. اللہ اکبر, یہ جدھر ہاتھ ہو جاتے ہیں ادھر ہی کائنات کا نظام ہوتا ہے. اللہ تعالی ہمیں حضور کی محبت نصیب فرما. یہ عنوان تو ایسا تھا کہ اس کو بیان کرتے رہیں, لیکن میں اسی پر آج کی اس گفتگو کو اختتام پذیر کرتا ہوں, اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں حضور علیہ السلام کے معجزات کا صدقہ میرے ملک کو امن عطا کر, میرے وطن کو امن دے دے. الحمدللہ قوم جاگ پڑی ہے, قوم میں شعوری لہر بڑی تیزی کے ساتھ دوڑ رہی ہے, اور قوم اتنی دیر تک قوم نہیں بنتی جب تک حضور کی دہلیز پہ نہیں آتی. اور مجھے اس بات پہ جو ہے وہ ناز ہے کہ پوری دنیا میں یہ میلاد کا موسم گزر رہا ہے, دیکھو کوئی گھر ایسا نہیں جہاں میرے حضور کا جھنڈا نہ جھول رہا ہو. ہر شہر نیچے جا رہی ہے, ذکر رسول اوپر جا رہا ہے. جلوسوں کا جو اہتمام تھا اس وقت, جو انداز تھا, آپ کے شہر کی رونق بھی میں دیکھ کر کے گیا ہوں, اور آپ کی محبتیں بھی میں نے دیکھی ہیں, اور پوری دنیا کے اندر جو کیفیات ہیں اس وقت وہ ایک روشن باب ہے اور ایک اجالا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو حضور کی محبت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. آفاق کے ہر ہر گوشے میں قرآن سنا کر دم لینا, اب رکنا نہیں اب تھمنا نہیں, فردوس میں جا کر دم لینا, آفاق کے ہر ہر گوشے میں قرآن سنا کر